الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، یہ ہجرت کے عنوان پر ہماری بات چل رہی تھی اور اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے یہاں تک بات پہنچی تھی کہ 27 صفر سن نبوی 14 مطابق 22، 12 یا 13 ستمبر عیسوی سن 622 درمیان میں ایک بات عرض کر دوں کہ یہ سن نبوی 14 اس صورت میں ہوگی کہ جب سن یعنی سال کی ابتدا محرم الحرام سے مانی جائے، اور اگر سن نبوی کے سال کی ابتدا اس مہینے سے مانی جائے جس مہینے میں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تھی، تو پھر یہ سن نبوی 13 ہو جائے گی. خیر، تو میں عرض یہ کر رہا تھا 27 صفر سن نبوی 14 مطابق 12 یا 13 ستمبر عیسوی سن 622 کو آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے، اور پھر آپ حضرت ابوبکر کے مکان کی پیچھے والی کھڑکی سے دونوں حضرات نکل کر جبل ثور کی طرف روانہ ہوئے. اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ جب پہاڑ پر چڑھنے کا موقع آیا اور وقت آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پنجے کے پل چلنے لگے، قدم برابر نہیں لگا رہے تھے، پنجے پر چل رہے تھے. وجہ اس کی یہ تھی کہ اگر دشمن تلاش کے لیے پیچھے بھی آئے تو آپ کے قدم کے نشان کو نہ دیکھ سکے. تو آپ پنجوں کے بل چل رہے تھے اور پہاڑ کے اوپر چل رہے تھے، اسی وجہ سے آپ کے پیر بھی زخمی ہوئے. یہ پوری بات میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں، یہ تو 2-3 جمعہ کا وقفہ ہو گیا اس لیے بات دہرانی پڑتی ہے. خیر، جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پنجے کے بل چلتے ہوئے دیکھا، فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مہربانی کیجیے، ابوبکر حاضر ہے، آپ میرے کندھے پر سوار ہو جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر سوار ہو گئے. مورخین نے لکھا ہے جہاں کٹھین جگہ آتی حضرت ابوبکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کندھے پر سوار فرما لیتے ہیں. یہاں تک کہ دونوں حضرات چلتے چلتے غار تک پہنچ گئے. یہاں تک ہماری بات ہو چکی تھی. جب غار کے قریب پہنچے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس خدا پاک کا واسطہ دے کر فرماتا ہوں جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، پہلے آپ غار کے اندر داخل نہ ہو، پھر سے پہلے غار کے اندر میں داخل ہوں گا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
اس بنا پر یہ کہا تھا کہ میرے محبوب اگر کوئی تکلیف دینے والی چیز ہو تو سب سے پہلے تکلیف مجھے دے دے, آپ کو تکلیف نہ پہنچے. خیر, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے غار کے اندر داخل ہوئے. جب غار میں داخل ہوئے ہاتھوں سے پورے غار کو ٹٹولا, اور جہاں جہاں سوراخ نظر آئے حضرت ابوبکر نے اپنی چادر کو فاڑنا شروع کیا. سوراخ نظر آیا, چادر کو فاڑا, سوراخ کو بند کر دیا. ایک وقت ایسا آیا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری چادر ختم ہو گئی, کچھ نہ بچا, ایک سوراخ باقی رہ گیا. دل کے اندر یہ خیال کیا کہ اس کو میں اپنے قدموں سے چھپا لوں گا. اسی خیال کے کرتے ہوئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا سے فرمایا, اے میرا آقا آپ اندر تشریف لائیے. مطمئن ہو گئے تھے حضرت ابوبکر صدیق, فرمایا آقا تشریف لائیے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر داخل ہوئے تو قدرت نے کرشمہ دکھایا, ایک طرف سے مکڑی آئی اور مکڑی نے غار کے منہ کے اوپر جالا تن دیا. کبوتری بھی آ گئی اور انڈے بھی دے دیے, اور انڈے سینے کا کام بھی شروع ہو گیا. یہ سارا کے سارا نظام وہ خالق کے کائنات کر رہا تھا جس نے لفظ کن سے کائنات کو پیدا کیا. حفاظت مقصود تھی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی, تاکہ دشمن تلاش کرتے کرتے بھی اگر غار تک پہنچ جائے تو آپ کو پا نہ سکے. یہ سارا نظام اس طریقے سے چلا. خیر, جب اندر آ گئے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, قربان جائے صدیق تیری قربانی پر, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سوراخ پر اپنا پیر رکھ دیا اور آقا مکی و مدنی سے فرمایا, آپ آرام فرمائیے, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں رکھ دیا اور آرام کرنے لگے. قربان جائے صدیق تیری قربانی پر, تو نے کیا کیا قربانی نبی کے پیچھے دی, جو قربانی تجھے نصیب ہوئی اور کسی اور کو نصیب نہ ہوئی. تنہائی ہے, گار ہے, گار میں کوئی نہیں, حسن رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور عشق صدیق ہے اور کچھ نہیں تنہائی کے سوا. اندھیری رات اور گار کا اندھیرا, تنہائی تنہائی, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. صدیق اکبر کی گود میں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں, وہ چہرے کا دیدار کر رہے ہیں جس دیدار کے لیے صحابہ تڑپ رہے تھے. ہر صحابی رسول کی حسرت تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا دیدار کب ہو جائے. ایک صحابی آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے تھے, آپ کی مجلس میں بیٹھتے تھے, بیٹھ کر چلے جاتے, کوئی سوال نہیں کرتے تھے. کافی دن تک کہ ماجرا چلتا رہا, نبی دیکھ رہے ہیں صحابی آ رہا ہے, میری مجلس میں بیٹھ رہا ہے, کوئی سوال مجھ سے نہیں کر رہا ہے, پھر چلا جا رہا ہے. ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے صحابی رسول, آپ آتے ہیں ہماری مجلس میں بیٹھتے ہو, ہم سے کوئی سوال بھی نہیں کرتے, وجہ کیا ہے؟ صحابی رسول فرمانے لگے, میں ایک مقصد کے لیے آتا ہوں, وہ مقصد میرا پورا ہو جاتا ہے تو میں چلا جاتا ہوں. میرے محبوب نے فرمایا, اے میرے صحابی, ذرا بتا تو دیجئے تو کس مقصد کے لیے آتا ہے؟ وہ صحابی کہنے لگے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب میں گھر سے نکلتا ہوں تو اس ارادے سے نکلتا ہوں کہ میں میرے محبوب کے دیدار کروں گا, میرے محبوب کے چہرہ انور کو دیکھوں گا, اس مقصد کو لے کر آتا ہوں. جب سے میں مجلس میں آتا ہوں آپ کے چہرے انور ہی کو دیکھتا رہتا ہوں, اور جب مجھے چلا جانا ہوتا ہے آپ ہی کے دیدار کر کے چلا جاتا ہوں. میرے محبوب نے فرمایا, اے صحابی, اگر کوئی محبت کی نگاہ سے میرے چہرے کا دیدار کرے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آدمی پر جہنم کو حرام کر دیا ہے. تو صحابہ تھے کہ جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا دیدار نصیب ہوا. تو یہاں تو تنہائی تنہائی تھی, صرف صدیق اکبر اکیلے ہی تھے اور گود میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھا, چہرے پر حضرت ابوبکر کے صدیق کی نظر تھی.
شاہ عطا اللہ بخاری رحمت اللہ علیہ اور بعض کتابوں میں آیا ہے کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے اس بات کو نقل کیا ہے. اس کو نقل کرنے والے شاہ عطا اللہ بخاری ہیں اور فرماتے ہیں اے صدیق جب میں تصور کی نگاہ سے دیکھتا ہوں تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ تیرے گود ایک رحل ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ قرآن کریم ہے. کیا ہی تصور قائم کیا. اور اسے دیکھ جب میں تصور کی نگاہ سے دیکھتا ہوں تو مجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ تم مکری ہے یعنی قرات کرنے والا ہے کہ گار کی تنہائی کے اندر تو نبی کے دیدار کو پڑھ رہا ہے. کوئی نہیں تھا. اب دیکھیں یہاں پر ایک بات سمجھ میں آئی کہ اگر مخلوق سے مخلوق کو سجدہ کروانا مقصود ہوتا, مخلوق سے مخلوق کو سجدہ کروانا مقصود ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حسین خدا کوئی نہ ہوتا. ہوتا آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے حسین تو کوئی اس کائنات میں گزرا نہیں, تو سجدہ اسے کروایا جاتا. تنہائی میں ابو بکر سے سجدہ نہیں کروایا اللہ نے کہ ابو بکر آج موقع سہانا ہے کوئی نہیں ہے میرا محبوب تیرے پاس ہے سجدے میں گر جا. نہیں, یہ بتا دیا کائنات میں بسنے والی انسانیت کو, قیامت تک آنے والی نسل کو بتا دیا کہ سجدہ کسی مخلوق کو نہیں کیا جائے گا, سجدہ تو خالق کو کیا جائے گا. یہ پیشانی کس کے سامنے جھکنی چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالی کے سامنے. الگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غار کے اندر اپنے پیر کو جہاں پر سوراخ تھا رکھا ہوا تھا بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک آپ کی گود میں ہے اور اتفاقاً ہوا کہ اسی سوراخ سے سانپ نے ڈس لیا حضرت ابو بکر صدیق کو. ادب کا لحاظ کرتے ہوئے حضرت ابو بکر صدیق نہ ہلے اور نہ زبان سے کوئی لفظ نکالا, لیکن درد کے بنا پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ سعادت کی صدیق تجھے دینی تھی رب کائنات کو تو کیسی سعادت تھی اے ابو بکر صدیق تیری آنکھ سے گرنے والا آنسو زمین پر نہیں گرا. کہاں گرا بھائی؟ زمین پر نہیں گرا, ابو بکر کے کپڑوں پر نہیں گرا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں پر نہیں گرا. اے سعادت ابو بکر کو دینی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ایک آنسوؤں کا ایک ٹکڑا کہاں گرا؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ آنسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر گرا. کہاں گرا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر. جب چہرے انور پر آنسو گرا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیدار ہو گئے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک شعر سنا دوں. آنسو گرا ہے روئے رسالت مآب پر, آنسو گرا ہے روئے رسالت مآب پر, قربان ہونے آئی ہے شبنم گلاب پر. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو کو تشبیہ شاعر نے شبنم سے دی اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو گلاب سے تشبیہ دی کہ ابو بکر کا آنسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر گرا, نہ کپڑوں پر گرا, نہ زمین پر گرا, روح محمد عربی پر گرا. جب آپ بیدار ہو گئے تو فرمانے لگے مائب کی کہ یا ابو بکر اے ابو بکر کیوں رو رہے ہو جب رحمت للعالمین تیرے گود میں آرام فرما رہا ہے, اے ابو بکر کیوں رو رہا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس سوراخ کو بند کرنے کے لیے میں نے اپنے پیر کو رکھا ہے اس سوراخ سے مجھے کسی مولی تکلیف دینے والی چیز نے ڈس لیا ہے جس کے زہر کی اثر کے بنا پر بے ساختہ میری آنکھ سے آنسو نکل گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن نکالا. لعاب دہن کہتے ہیں تھوک کو. لعاب دہن لیا اپنے ہاتھوں سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیروں کے زخم پر لگایا, زخم بھی ختم, تکلیف بھی ختم, سب کچھ ختم. یہ لعاب دہن کیا ہے؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھوک. کیسا تھوک؟
میرے محبوب کا لحاظ دہن جب کڑوے پانی کے کنویں میں گرا, جب کھارے پانی کے کنویں میں گرا تو کنواں میٹھا ہو گیا. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا لحاظ دہن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دکھتی آنکھ میں گرا تو آنکھ ٹھیک ہو گئی. میرے محبوب کا لحاظ دہن 14 آدمیوں کے کھانے میں گرا تو 1400 آدمیوں کو کھانا کافی ہو گیا. میرے محبوب کا لحاظ دہن ایک صحابی کی نکلی ہوئی آنکھ میں گرا تو وہ آنکھ صحیح سالم ہو گئی. اگر یہ لحاظ دہن جبرائیل کو مل جاتا تو جبرائیل بھی اپنی آنکھ کا سرما بنا لیتا. قربان جائے صدیق تیرے قربانی پر کہ نبی نے اپنا لحاظ دہن اپنے ہاتھ سے تیرے قدموں میں لگایا. اپنا لحاظ دہن اپنے ہاتھ سے تیرے قدموں کے اندر لگایا. تو یہاں تو یہ منظر ہوا, صبح ہو گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے پوچھا, ابو بکر وہ چادر کہاں جس کو پہن کر آئے تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو پوری کی پوری چادر ان سوراخوں کو پور کرنے کے اندر اور بند کرنے کے اندر ختم ہو گئی. یہ غار کا حال ہوا. وہاں قریش لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب زندہ صحیح سالم نکل گئے اور ان کے منصوبے میں ان کو ناکامیابی ملی تو اب سب سے پہلا غصہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اتارا. کیونکہ اس سے پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ کے بستر پر آرام کرنے والے کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو سب سے پہلے غصہ حضرت علی پر اتارا اور حضرت علی کو گھسیٹ کر بیت اللہ لے گئے اور حراست یعنی جس کو کہتے ہیں گھیراؤ کر لیا, نظر بندی کر دی کہ پہلے بتاؤ کہ یہ دونوں کہاں گئے. لیکن کوئی سراغ نہیں ملا تو پھر ان لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کی طرف پوچھ کی. وہاں جا کر دستک دی تو اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر تشریف لائی, آپ کی بڑی صاحبزادی حضرت عائشہ سے بڑی. پوچھا ابو جہل نے, تیرا باپ وہ محمد کہاں گئے؟ تو کہنے کہ بخدا مجھے معلوم نہیں. اس پر اس کمبخت نے اتنی زور سے تھپڑ ماری حضرت اسماء کو ان کے گال پر کہ بالی ہے بالی جو وہ کان سے ٹوٹ کر گر گئی. کتنی سخت تھپڑ لگی ہوگی. خیر اسے چوٹ بھی آئی حضرت اسماء کو لیکن پتا چلا نہیں. اب ہنگامی مجلس ملی, میٹنگ بنائی گئی کہ بھئی کسی بھی طریقے سے ان دونوں کو گرفتار کیا جائے اور ہر ممکن وسائل کو اختیار کیا جائے کس طریقے سے دونوں گرفتار ہو جائے. اعلان کرایا گیا. کیا اعلان کرایا گیا؟ کہ ان دونوں میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو کوئی زندہ یا مردہ پکڑ کر آئے گا, ہماری جانب سے 100 اونٹ انعام دیے جائیں گے. کتنے اونٹ؟ 100 اونٹ انعام دیے جائیں گے دونوں میں سے کسی کو بھی, مردہ ہو یا زندہ ہو. خیر اب یہ قریش پورے کے پورے تلاشی کے لیے نکل گئے, کوئی جنگلوں میں, کوئی ویرانیوں میں, کوئی اس طرف کوئی اس طرف, لیکن کہیں بھی کچھ پتا چلا نہیں. شام ہو گئی, تھک کر واپس ہو گئے. اب آپس میں پھر مشورہ ہوا کہ بھائی کھوجی کو بلایا. کھوجی کہتے ہیں جس کو ہمارے اس زمانے کے اندر کترے کام کرتے ہیں, نقش قدم سے پتا چل جائے. کترے لوگ جو کام کرتے ہیں, کتیا جو مخصوص ہوتی ہے سرکاری, تو وہاں اس وقت کھوجی لوگ تھے کہ جو قدموں کے نشان سے پہچان جاتے کون کہاں گیا ہے. کھوجی لوگوں کو بلایا گیا, اس میں سے ایک ماہر کھوجی آیا جس کا نام تھا قرظ بن علقمہ. یہ قرظ بن علقمہ آیا اور تلاش کرتے کرتے قدموں کو دیکھتے دیکھتے جبل سور تک پہنچ گیا. کہاں تک پہنچا؟ جبل سور تک. گھاڑ پر نہیں پہنچا, پہاڑ. میں نے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ پہاڑ پر چلتے ہوئے تو ابو بکر اللہ کے رسول کو اٹھا لیا تھا. تو پہاڑ تک تو پہنچا, وہاں آ کر خاموش ہو گیا کہ بھائی یہاں تک تو پتا چلتا ہے, اس سے آگے کا کوئی پتا چلتا نہیں ہے. تو ایک نوجوان نے کہا, تو کیا ہوا یہاں سے آسمان پر چلے گئے کہ زمین کے اندر چلے گئے؟ گئے کہاں؟ اس پر قرظ بن علقمہ خاموش رہا تو ایک نوجوان کہنے لگا, اب اس پہاڑ کو گھیر لو, یعنی اس پہاڑ پر پھیل جاؤ, اسی یہاں ہی یہ لوگ ہونے چاہیے. اس پر ساری ٹولیاں پہاڑ پر پھر گئی, لیکن سب کا پہلا ٹارگیٹ جو تھا وہ یہ تھا کہ مدینہ کی طرف جو راستہ جاتا ہے اس طرف جایا جائے. کیونکہ ان لوگوں کو پتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے جو ہجرت کی ہے اور مدینہ کی طرف کی ہے, تو اللہ کے رسول مدینہ ہی جائیں, کہاں جائیں گے؟ تو پہلے اس راستہ کو اختیار کیا گیا.
لیکن کہیں کوئی سراغ ملا نہیں. اس کے بعد دوسرے سمت گئے, سب سمت گھوم لیا, کہیں کچھ ملا نہیں. تو آخری ایک سمت باقی رہ گئی تھی جو یمن کی طرف جا رہی تھی. اور یاد رکھیے کہ یہ غار ثور جو جبل ثور پر ہے اور مکہ المکرمہ کی جنوبی سمت میں اس راستے پر ہے جو جہاں سے یمن کا راستہ قریب ہے, غار اس طرف ہے. تو ان کا یہ گمان بھی نہیں تھا کہ یمن والا راستہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اختیار کریں گے. لیکن جیسا ہوتا ہے نا, کب ایک راستہ باقی ہو تو کہتے ہیں کہ ایک کے لیے کیا چھوڑنا, چلو نا اس کو بھی دیکھ لے. تو اس کی تلاش کے لیے نکلے, یہاں تک کہ اس راستے پر جاتے ہوئے غار ثور تک پہنچ گئے. غار ثور کے منہ تک پہنچے تو ماہر کھوجی تھا اور کہہ رہا ہے کہ ابو بکر صدیق کے قدم کا نشان یہ ہے, ابو بکر صدیق کے قدم کا نشان یہ ہے. اور پھر کہنے لگا کہ اس کے ساتھ دوسرے کے قدم کا بھی نشان ہے لیکن پہچانا نہیں جاتا. لیکن اس کی مشابہت حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو قدم ہے نا, کیا نام بھی ذہن سے, مقام ابراہیم, مقام ابراہیم میں جو نشان ہے قدم کا اس کے مشابہ ہے. خیر پھر خاموش ہو گیا. اب یہ لوگ تلاش کر رہے ہیں, جب یہاں تک پتہ چل رہا ہے کہ یہاں تک آ گئے ہیں. لیکن میں پہلے عرض کر چکا ہوں, خدا جو کسی کی حفاظت کرنا چاہتا ہے تو نظام ایسا بناتا ہے. اللہ کو پتا تھا کہ میرے محبوب کی تلاش کرتے کرتے یہاں تک پہنچیں گے, تو سارا نظام ایسا بنا دیا کہ کبوتری نے انڈے بھی دے دیے, نے مکڑی نے جالا بھی تن دیا. اب غار کے قریب پہنچے, تلاش کر رہے ہیں, لیکن اندر دیکھنے کی کسی کو توفیق ہوتی نہیں ہے اور نہ اندر کوئی داخل ہوا. یہاں تک کہ ایک نوجوان کہنے لگا امیہ ابن خلف سے, امیہ ابن خلف سے کیا کہا کہ امیہ ذرا غار کے اندر داخل ہو کے بھی تو دیکھ لے تاکہ تسلی ہو جائے کہ اس میں بھی کوئی نہیں ہے. تو اس پر امیہ ابن خلف یہ کہنے لگا, کیا کہا کہ خدا پاک کی قسم یہ جالا جو تنا ہوا ہے وہ تو محمد کی پیدائش سے پہلے کا تنا ہوا ہے. کیا کہا کہ محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی پیدائش سے پہلے کا تنا ہوا. تو اندازہ لگا لیجیے آپ کہ کتنا گہرا یہ جالا تنا ہوگا کبوتری نے. کبوتری کیا, مکڑی نے, مکڑی کہتے ہیں کروڑیے کو. خیر اور کبوتری نے انڈے دے دیے تھے اور انڈے بھی ٹوٹے ہوئے نہیں تھے. اب کوئی عقل میں بات سمجھ میں نہیں آ سکتی کہ بھائی کوئی آدمی اس میں داخل ہو جائے اور جالا میں ٹوٹے, تو پریشان ہے پسمان ہے. تو اللہ جب حفاظت کرنا چاہتا ہے تو اس طریقے سے حفاظت کرتا ہے. اب کسی شاعر نے اچھے انداز میں اس کو منظوم طریقے سے گنگنایا ہے. صدق اور صدیق اکبر غار ہی میں تھے چھپے, غار میں کوئی نہیں, کفار کہتے تھے بہم. بہم یہ بہم کا مخفف ہے, مخفف معنی شارٹ کٹ, ترجمہ یہ ہوتا ہے آپس میں. صدق اور صدیق اکبر غار ہی میں تھے چھپے, غار میں کوئی نہیں, کفار کہتے تھے بہم. دیکھ کر انڈے کبوتر کے ادھر مکڑی کا جال, تھا گما کفار کو یا تو نہیں شاہ امم, تھا گما کفار کو یا تو نہیں شاہ امم. کی حفاظت آپ کی ایسی خدا پاک نے, زیرا اور قلعوں سے مستغنی ہوئے شاہ امم. اللہ جب حفاظت پر آتا ہے تو زیرہ ہی کے ذریعے سے حفاظت نہیں کرواتا, قلعوں کے ذریعے حفاظت نہیں کراتا. نہ کوئی قلعہ تھا نہ کوئی زیرہ پہنی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک مکڑی کا جالا جس کو قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے ان اوہن البیوت لبیت العنکبوت, گھروں میں سے سب سے کمزور اگر کسی کا گھر ہو تو یہ مکڑی کا گھر ہے. گھروں میں سے اگر کوئی کمزور گھر ہے تو وہ مکڑی کا گھر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے جالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی. آخر میں ایک بات دے کر بات کو ختم کر دیتا ہوں. ابو نعیم اپنی کتاب کے اندر ایک روایت لائے ہیں اور فرماتے ہیں کہ دو نبی ایسے گزرے ہیں کہ جن کے لیے مکری نے جالا تنا ہے. ایک تو آتا ہے مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غار ثور میں, اور ایک حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے جب جالوت نے پیچھا گیا تھا. یہ دو نبی ایسے گزرے ہیں کہ جس کے لیے مکڑی نے جالے تنے ہیں. اور ابو القاسم بن ساکر, حافظ ابو القاسم بن ساکر اپنی تاریخ کے اندر ایک بات لایا ہے کہ زید بن علی بن حسین بن علی بن ابی طالب
سن ہجری 121 کے اندر، یعنی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پر پوتے حضرت زید کی جب جنگ ہوئی عراق کے گورنر کے ساتھ سن ہجری 121 کے اندر، یہ جنگ کے اندر حضرت زید کی شکست ہوئی اور جو بادشاہ گورنر تھا یوسف بن عمر اس کی فتح ہوئی، تو اس نے حضرت زید کو برہینہ کر کے، برہینہ ماں ننگے کر کر تختے پر لٹکایا تھا۔ جب تختے پر لٹکایا برہینہ، اس وقت مکڑی نے جالا تنا تھا آپ کی سطر کی حفاظت کے لیے، اور تقریباً 4 یا 5 سال تک حضرت زید برہینہ لٹکے رہے، لیکن آپ کی شرمگاہ کو کسی نے دیکھا نہیں۔ مکڑی نے ایسا جالا تن دیا تھا، کیسا تارا ایسا جالا تن دیا تھا، یہاں تک کہ وقت کے گورنر نے آپ کے چہرے کو قبلے سے پھیرنا چاہا، قبلے کی طرف آپ کا رخ بھی نہ رہے، پھیرنا چاہا تو تختہ خود بخود قبلے کی طرف پھر جاتا تھا۔ مجبور ہو کر تختے کے ساتھ حضرت زید کو جلا دیا گیا۔ تو اس دین کے خاطر قربانی تو بہت سونے دی ہے، ہمیں بھی دینی ہے، دیں گے نا انشاءاللہ۔ یہاں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو یہاں سے آگے بڑھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔